ثمرات 25 جولائی سال 2019 کے نیوز بلٹن میں میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. میں ہوں ہمیرا بلوچ اور آپ سن رہے ہیں ریڈیو زرمبش اردو. ہماری آج کی نشریہ بلوچستان سمیت عالمی علاقائی خبروں پر مشتمل ہوں گی. سب سے پہلے خبروں کی سرخیاں پیش کر رہے ہیں ہماری ساتھی رپورٹر سارن بلوچ. رات میں تیل تلاش کرنے والی کمپنی پر حملہ, ذمہ داری یونائٹڈ بلوچ آرمی نے قبول کر لی. نائی بولان اور آواران میں پاکستانی فورسز کی بڑی تعداد میں آمد, کئی مقامات پر آپریشن, گھروں میں لوٹ مار اور توڑ پھوڑ. کوئٹہ میں قائم وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے احتجاجی کیمپ کو 3660 دن مکمل. کیچ کے علاقے تمب سے پاکستانی فورسز کے ہاتھوں ایک شخص لاپتہ. آواران سے پاکستانی فورسز کے ہاتھوں لاپتہ شخص زخمی حالت میں بازیاب, علاج کے لیے کراچی منتقل. بلوچستان مسخ شدہ لاشوں کی برامدگی کا سلسلہ جاری, واشق اور ڈیرہ بگٹی سے 3 افراد کی لاشیں برامد. چمن کے علاقے میں مسلح افراد نے مسافر بسوں پر فائرنگ کر کے روڈ بلاک کر دیا ہے. چیئرمین سینٹ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک میں ساتھ دینے کے لیے حکومتی وفد کا مولانا فضل الرحمان سے ملاقات اور ساتھ دینے کی اپیل. بھارت مذاکرات کی طرف آنے کے لیے تیار ہی نہیں, پاکستانی دفتر خارجہ. پاکستان میں پارلیمانی انتخابات کو 1 سال مکمل ہونے پر اپوزیشن جماعتوں کا یوم سیاہ. اگر پاکستان کی طرف سے دورے کی دعوت ملی تو قبول کر لیں گے افغان طالبان. ایرانی صدر حسن روحانی کو پیغام, امریکہ سے مذاکرات کے لیے منصوبہ پیش. بھارت میں آسمانی بجلی گرنے سے 24 افراد ہلاک. فرانس میں طیارہ حادثہ, 2 افراد ہلاک, 2 زخمی. برطانوی وزیر اعظم کا پاکستانی نیاد ساجد جاوید کو وزیر خزانہ بنانے کا فیصلہ. شمالی کوریا کی جانب سے شارٹ رینج میزائل کا تجربہ. سوڈان بغاوت کی سازش میں جرنیلوں سمیت کئی افراد گرفتار. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خلیجی ممالک کو اسلحہ فروخت نہ کرنے کے فیصلے کو ویٹو کر دیا ہے. صومالیہ میں خودکش حملہ, 6 افراد ہلاک, کئی زخمی. اب خبریں تفصیل کے ساتھ پیش کر رہے ہیں ہماری ساتھی رپورٹر دوستن مراد بلوچ. یونائٹڈ بلوچ آرمی کے ترجمان مرید بلوچ نے میڈیا میں جاری کردہ اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ آج صبح کلات کے علاقے شیخڑی میں ایک غیر ملکی تیل نکالنے والی کمپنی کے اہلکاروں کو بلوچ سرمچاروں نے ریموٹ کنٹرول بم سے نشانہ بنایا, جس میں کمپنی کی حفاظت پر مامور سیکورٹی فورسز کی گاڑی تباہ ہوا اور ریموٹ کنٹرول بم حملے کے بعد بلوچ سرمچاروں نے کمپنی کے اہلکاروں کو راکٹوں اور خودکار ہتھیاروں سے بھی نشانہ بنایا, جس میں متعدد سیکورٹی اور تیل کمپنی کے اہلکار ہلاک اور زخمی ہوئے. مرید بلوچ نے مزید کہا ہے کہ اس حملے کی ذمہ داری یونائٹڈ بلوچ آرمی قبول کرتی ہے. مرید بلوچ نے غیر ملکی کمپنیوں اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ مقبوضہ بلوچستان سے اپنی سرمایہ کاری ختم کر کے نکل جائیں. بولان اور ہرنائی کے مختلف علاقوں میں پاکستانی فورسز کی ایک بہت بڑی تعداد جمع ہو گئی ہے. مقامی ذرائع کے مطابق فورسز نے مختلف مقامات پر راستوں کو بند کر دیا ہے اور شہرک کے مقام سفر باش سے دھماکوں کی آوازیں بھی سنائی دے رہی ہے. یاد رہے کہ گزشتہ کئی روز سے پاکستانی فورسز نے بولان اور ہرنائی کے مختلف علاقوں کا محاصرہ کر کے دور مار توپوں کا بھی استعمال کر رہا ہے, جبکہ دی بلوچستان پوسٹ کے مطابق پاکستانی فورسز شہرک سے سانگان تک سڑک کی تعمیر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جس کی خاطر سڑک کے آس پاس کے علاقوں میں تسلسل کے ساتھ آپریشن کر کے لوگوں کو وہاں سے نقل مکانی پر مجبور کر رہے ہیں. دوسری طرف آواران سے آمدہ اطلاعات کے مطابق پاکستانی زمینی فوج نے آج وادی مشکے کے علاقوں مرسامی بوزی کو گھیرے میں لے کر آپریشن شروع کر دیا ہے. مقامی ذرائع کے مطابق رات کے آخری پہر پاکستانی زمینی فوج کے پیدل دستوں نے پہلے پیش قدمی کی تھی اور آج صبح پورے علاقے کو محاصرے میں لے لیا گیا ہے. اس کے بعد فوج کا ایک بڑا قافلہ بھی وہاں پہنچ گیا ہے. کوئٹہ پریس کلب کے سامنے لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے احتجاج کو 3660 دن مکمل ہو گئے ہیں. وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے رہنما ماما قدیر بلوچ نے اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بلوچستان میں فوجی آپریشن کئی برس سے جاری ہے. یہ بلوچستان میں 5واں فوجی آپریشن ہے جو ایک انوکھے انداز میں 2001 سے تاحال جاری ہے, جس میں ہزاروں بلوچ فرزند پاکستانی خفیہ اداروں کے ہاتھوں اغوا ہو کر ٹارچر سیلوں میں مختلف اذیتیں سہ رہی ہیں.
اور اس دوران ہزاروں بلوچ فرزندوں کو ماورائے قانون شہید کیا گیا ہے، جن میں بلوچستان کے مختلف علاقوں سے برآمد ہونے والی مسخ شدہ لاشیں بھی شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اپنی رٹ کو قائم کرنے کے لیے ہر قسم کے ہتھ کنڈے بلوچوں پر آزما رہی ہے تاکہ بلوچ قوم کو زیر کر کے ساحل اور وسائل کی لوٹ مار کو جاری رکھ سکے۔ کیچ کے تحصیل تمپ کے علاقے آسی آباد میں پاکستانی فورسز نے بربریت کرتے ہوئے بلوچ خواتین اور بچوں کو تشدد کا نشانہ بنا کر ایک شخص کو جبری طور پر نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا ہے، جس کی شناخت قیوم بلوچ کے نام سے ہوئی ہے۔ آواران کے علاقے جھاؤ لال بازار کے رہائشی عبد القدیر ولد محمد بدھ کے روز پاکستانی فورسز کی حراست سے زخمی حالت میں بازیاب ہوا ہے۔ عبد القدیر کو پاکستانی فورسز نے شدید تشدد کا نشانہ بنایا ہے، جس سے اس کی ایک ٹانگ ٹوٹ گئی ہے اور اس کی حالت انتہائی تشویشناک ہے، جسے علاج کے لیے کراچی منتقل کیا گیا ہے۔ بلوچستان کے علاقے واشو کے ریگستانی علاقے سے مقامی لوگوں کو دو افراد کی لاشیں ملی ہیں، جن کی شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ علاقائی ذرائع کے مطابق لاشوں کو قریبی بی ایچ یو منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ دونوں افراد کی ہلاکت کے محرکہ تاحال معلوم نہیں ہو سکی ہیں۔ دوسری طرف ڈیرے بگٹی کے قریبی علاقے پیرچس سے ایک شخص کی مسخ شدہ اور ناقابل شناخت لاش برآمد ہوئی ہے، جس کو سول اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ بلوچستان کے سرحدی علاقے چمن میں کراچی سے چمن جانے والی مسافر بس پر مسلح افراد نے فائرنگ کر دی ہے۔ مقامی ذرائع کے مطابق گولیاں بس میں لگی ہیں، لیکن کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ اس کے علاوہ چمن کوئٹہ مرکزی شاہراہ کو دو مقامات سید حمید کراس اور یارو کے مقام پر ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ دونوں مقامات پر شاہراہ کے دونوں طرف سے چھوٹی بڑی گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں۔ مقامی ذرائع کے مطابق شاہراہ کو مظلوم اولسی تحریک کے سربراہ کو حراست میں رکھنے کے خلاف مشتعل افراد نے بند کر دیا ہے۔ دوسری طرف اپوزیشن جماعتوں نے موقف اپنایا ہے کہ حکومت بلوچستان کوئٹہ میں ہونے والے احتجاجی جلسے میں شرکت کے لیے جانے والے قافلوں کو روکنے کے لیے یہ حربہ اختیار کیا ہے۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے خلاف تحریک عدم اعتماد روکنے کے سلسلے میں حکومتی وفد نے مولانا فضل الرحمان کو منانے کی کوشش کی ہے، تاہم اس میں وہ ناکام ہو گئے ہیں۔ عدم اعتماد تحریک واپس لینے کے فیصلے پر مولانا فضل الرحمان نے حکومتی وفد کو دو ٹوک جواب دیا ہے کہ وہ اب بہت آگے جا چکے ہیں، جہاں سے واپسی نہیں ہو سکتی، اور عدم اعتماد کی تحریک کا فیصلہ اپوزیشن نے متفق طور پر کیا ہے، کیسے ممکن ہے کہ اس مرحلے پر واپس لے لیں۔ پاکستانی دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر محمد فیصل نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے پاس بات چیت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے، لیکن بھارت مذاکرات کی طرف آنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ دفتر خارجہ میں میڈیا نمائندوں کو ہفتہ وار بریفنگ دیتے ہوئے ڈاکٹر محمد فیصل کا کہنا تھا کہ بھارتی جاسوس کلبھوشن جادھو کو کونسلر رسائی دینے کے لیے کام جاری ہے اور انہیں کونسلر تک رسائی دی جائے گی۔ پاکستان میں حزب اختلاف کی جماعتوں نے عام انتخابات کے انعقاد کے ایک سال مکمل ہونے پر آج پاکستان بھر میں یوم سیاہ منایا۔ یوم سیاہ منانے کا فیصلہ حزب اختلاف کی کل جماعتی کانفرنس میں بننے والی رہبر کمیٹی کے پہلے اجلاس میں کیا گیا تھا۔ یاد رہے گزشتہ برس 25 جولائی کو پاکستان بھر میں عام انتخابات ہوئے تھے، جس کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف نے اکثریت حاصل کر کے حکومت سازی کی تھی، جبکہ اپوزیشن کی جماعتوں نے ان انتخابات میں دھاندلی کے الزامات عائد کیے تھے۔ دوسری طرف متحدہ حزب اختلاف کے طے شدہ پروگرام کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کراچی، جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے سربراہ مولانا فضل الرحمان پشاور، جبکہ مسلم لیگ نواز کی نائب صدر مریم نواز نے کوئٹہ میں احتجاجی جلسوں سے خطاب کیا۔ افغان طالبان نے کہا ہے کہ اگر پاکستان کی طرف سے انہیں دورے کی دعوت دی گئی تو وہ پاکستان جائیں گے اور وزیراعظم پاکستان عمران خان سے ملیں گے۔ طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمہ سہیل شاہین نے ٹیلی فون پر برطانوی نشریاتی ادارے بی بی سی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر انہیں پاکستان کی طرف سے رسمی طور پر دعوت دی جائے تو وہ پاکستان جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ تو خطے اور ہمسایہ ممالک کے دورے وقتاً فوقتاً کرتے ہیں، اگر پاکستان کی طرف سے رسمی دعوت ملتی ہے تو وہ جائیں گے۔ ایرانی میڈیا نے خبر دی ہے کہ ایرانی صدر
حسن روحانی نے اپنے فرانسیسی ہم منصب کو بھیجے گئے ایک پیغام میں تہران اور واشنگٹن کے بیچ کشیدگی کے حل کے سلسلے میں ماکرون کے منصوبے کا متبادل منصوبہ پیش کیا ہے۔ ایرانی ویب سائٹ الف نے باخبر ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ ایرانی نائب وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اپنے پیرس کے دورے میں فرانسیسی صدر کو روحانی کا پیغام پہنچایا جس میں ایرانی صدر کی تجاویز شامل تھیں۔ بھارتی ریاست بہار میں موسلادھار بارشوں کے دوران آسمانی بجلی گرنے کے واقعات میں 23 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ایک عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق بھارتی ریاست بہار میں کھیتوں، پہاڑوں اور میدانی علاقوں میں آسمانی بجلی گرنے کے واقعات میں 23 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ 4 دنوں میں آسمانی بجلی گرنے کے واقعات میں ہلاکتوں کی تعداد 40 ہو گئی ہے۔ دوسری طرف فرانس میں 2 چھوٹے برطانوی طیارے آپس میں ٹکرا کر تباہ ہو گئے ہیں، جس کے نتیجے میں ایک طیارے کا پائلٹ اور ایک مسافر ہلاک، جبکہ دوسرے طیارے میں سوار پائلٹ اور ایک مسافر زخمی ہوئے ہیں۔ نو منتخب برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے اپنی کابینہ تشکیل دیتے ہوئے پاکستانی نیاد رکن پارلیمنٹ ساجد جاوید کو وزیر خزانہ کے عہدے پر فائز کر دیا ہے۔ واضح رہے ساجد جاوید برطانوی وزیر خزانہ کے عہدے پر فائز ہونے والے پہلے غیر سفید فام رکن پارلیمنٹ ہیں۔ وزیر خزانہ کا عہدہ برطانیہ میں وزیر اعظم کے بعد اہم ترین تصور کیا جاتا ہے۔ ساجد جاوید اس سے قبل تھریسا مے کی حکومت میں وزیر داخلہ تھے۔ شمالی کوریا کی جانب سے ایک اور شارٹ رینج میزائل کا تجربہ کیا گیا ہے۔ مبصرین کے مطابق شمالی کوریا کی جانب سے میزائل تجربات کرنے کا مقصد امریکہ کو اپنی طاقت کا احساس دلانا ہے، جبکہ مستقبل میں مزید میزائل تجربات کا عندیہ بھی دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے دوسری ملاقات کے فوراً بعد کوریائی حکومت نے ایک شارٹ رینج میزائل کا بھی تجربہ کیا تھا۔ سوڈان کی فوج نے خرطوم میں بغاوت کی ایک سازش کو ناکام بناتے ہوئے ایک فوجی جنرل سمیت کئی سینئر فوجی افسران کو حراست میں لے لیا ہے۔ سوڈان کی سرکاری نیوز ایجنسی نے فوج کے حوالے سے بتایا ہے کہ جنرل ہاشم عبد المطلب احمد اور کئی اعلی عہدوں پر فائز فوجی افسران نے محکمہ قومی سراغ رسانی اور سیکورٹی سروسز، اسلامی تحریک اور نیشنل کانگریس پارٹی کے رہنماؤں کے ساتھ مل کر بغاوت کی منصوبہ بندی کی ہے۔ فوج کے مطابق بغاوت میں ملوث افراد کو حراست میں لے کر تحقیقات کی جا رہی ہے تاکہ ان کو قانون کے شکنجے میں لایا جا سکے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کو ہتھیاروں کی فروخت روکنے کی قراردادیں ویٹو کر دی ہیں۔ قراردادوں کی منظوری کانگریس نے دی تھی۔ واضح رہے صدر ٹرمپ کی جانب سے ویٹو پاور استعمال کرنے کا یہ تیسرا واقعہ ہے۔ صومالیہ کی دارالحکومت موغادیشو میں میئر کے دفتر میں خودکش حملے کے نتیجے میں 6 افراد ہلاک اور میئر سمیت 6 زخمی ہو گئے ہیں۔ صومالی حکام کے مطابق اقوام متحدہ کے نئے سفیر کے دورے کے چند منٹوں بعد میئر موغادیشو کے دفتر میں خودکش بمبار نے خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ آج کی نشریات کا یہی پر اختتام ہوتا ہے۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اگر آپ بلوچستان کے متعلق تازہ ترین خبریں پڑھنا چاہتے ہیں تو وزٹ کریں ہمارے ویب سائٹ، پتہ ہے www.drumbish.com۔ اگر آپ ریڈیو زرمبش نیوز بلٹن روزانہ کی بنیاد پر سننا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیں۔ شکریہ۔